ਜਾ ਤੂੰ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪਰਦੇ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਮੁਕਾਮੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਮੁਸੱਲਾ ਔਰ ਪਰਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅੰਦਰ ਤਬਦੀਲੀ, ਇਹ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਰਾਏ, ਫੈਸਲਾ ਔਰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਵਆਖਿਰੁ ਦਾਵਾਨਾ اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، الله جو بیمار نے مولا صحت عطا فرما، الله جو بیمار نے مولا شفا کامل عاجل عطا فرما، اللہ تیرے بندیاں نے درخواستاں کیتیاں نے مولا قبول فرما، اللہ جو پریشان حال نے مولا سب دیاں پریشانیاں دور فرما، اللہ جو مقروض نے مولا سب دے قرضے دور فرما، اللہ جو بے روزگار نے مولا سب نو رزقِ اعلیٰ نصیب فرمان، اللہ جو بے اولاد نے مولا سب نو نیک اور صالح اولاد عطا فرمان، اللہ جنہ کول اولاداں نے مولا نیک بنان، اللہ جنہ دے والدین فوت ہو گئے مولا انہاں دیاں قبراں نو جنت دے باغ بنان، اللہ جنہ وی مسلمان فوت ہو چکے نے اللہ سب دیاں قبراں منور فرمان، اللہم نور قبرہم، اللہم نور قبرہم، اللہ انہاں دیاں قبراں منور فرمان، اللہ سنگنے گاراں مولا سادے غلام فرمان، اللہ صغیرا کبیرا سارے غلام فرمان، اللہ سانو سارے انو سنت دے مطابق زندگی بسر کرنے دی توفیق نصیب فرمان، اللہ سونے نبی دی سونی سنت عمل کرنے دی توفیق نصیب فرمان، اللہ پیارے نبی دی پیاری سنت عمل کرنے دی توفیق نصیب فرمان، اللہ شرک تو محفوظ فرمان، اللہ بدعت تو محفوظ فرمان، اللہ سودی کاروبار تو محفوظ فرمان، اللہ رشوت تو محفوظ فرمان، اللہ جوئے تو محفوظ فرمان، اللہ شرابہ تو محفوظ فرمان، اللہ چوریاں ڈاکیاں تو محفوظ فرمان، اللہ دہشت گردی تقریب کاری تو محفوظ فرمان، اللہ اپنے مسلمان بندیاں دی مدد فرما، اپنی بندیاں دی بھی مدد فرمان، اللہ تیرے بندے تیریاں بندیاں اللہ تیرے گھر وچ حاضر ہوئے نہیں، اللہ انہاں دی حاضری قبول فرمان، اللہ انہاں دیاں دلی مراداں پوریاں فرمان، اللہ انہاں دیاں جائز حاجتاں پوریاں فرما، اللہ انہاں وچوں جو بیمار نے مولا چل کے آئے نہیں اللہ بیمار نے اللہ شفا عطا فرمان، اللہ شفا عطا فرمان، اللہ کچھ میریاں پہناں بیمار نے، کچھ میرے ویر بیمار نے، کچھ بزرگ بیمار نہیں، اللہ سب نو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمان، اللہ اپنی رحمت نازل فرمان، اللہ میرے ملک پاکستان دی حفاظت فرمان، اللہ میرے ملک نو امن دا گہوارہ بنان، اللہ میرے ملک اندر جو باد امنی ہے مولا ختم فرمان، اللہ میرے ملک دے جنے وی دشمن نے اللہ اندرونی بیرونی اللہ سب نو نیست و نبود فرمان، اللہ ملک پاکستان دی حفاظت فرمان، اللہ عالمی اسلام اندر اتحاد پیدا فرمان، اللہ اسلام دا غلبہ فرمان، اللہ مجاہدین دی مدد فرمان، اللہ جتے جتے جہاد ہو رہا ہے مولا اپنی نصرت نازل فرمان، اللہ کافراں دیاں جیلاں اندر جو تیرے بندے بند نے اللہ آزادیاں نصیب فرمان، اللہ آزادیاں نصیب فرمان، اللہ آزادیاں نصیب فرمان، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث، اللہ جو نیک رشتیاں دی تلاش اندر نے مولا نیک رشتے نصیب فرما، اللہ اولاداں دے فتنیاں تو محفوظ فرما، اللہ مال دے فتنیاں تو محفوظ فرما، اللہ تینوں دنیا دے فتنیاں تو محفوظ فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا،
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. چھڑا تذکرہ حسن محبوب کا وہ پڑھ لیا والقمر کہہ دیا. پھر سنو. جب چھڑا تذکرہ حسن محبوب کا وہ دوہا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. کیوں؟ ہمارا تمہارا داتا اللہ ہے. توجہ فرمانا ذرا. ہمارا تمہارا داتا اللہ ہے وہی سب کا بھائیو مشکل کشا ہے وہی سب کا بھائیو مشکل کشا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اسی نے ہی دی انبیاء کو نبوت. کس نے دی؟ سارے بولو. اسی نے ہی دی انبیاء کو نبوت. اسی نے ہی دی اسی نے ہی دی اولیاء.